بڑے ٹھیکے ہے رہے تکڑا ہے شوکر الحمدللہ دا یہ انوکھ ہے اکے اتکاڈ ہوئے کہ جس بھی وہ ستاراں کے اٹھاراں ادمی روشاں خاص کر کوئی سلیمان علاقہ نما مطلب پہاڑ نما بارش نسبت شدید قسم لے رہے اوکھ ہیں معلوم ہے اللہ تے میرا کے کس ہوئے بھی گستے سے آڈو اتکو واٹس ایپ پانی نیما شیئر بیت چینا جٹے مڈیت کنی شیئر دو جنے بیت اور دومی کی ڈاؤن لوڈ دنے بھی گا اور تو یہ اشار ڈس سا کلا آنیا یکی تھی گے سانگت گروپ پائشی یکی تھی ڈسے اور شاران چوشن علاقہ نزی کی آفانی ساملا کسے استے کسی سنگ تے یا کوئی گو سلمان ہے کوئی بھی دوست جان پہچان والا ہے آم مطلق نے وہ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان چکا راما کہاں بلکہ بولی بھی گئے کہ حکومت پنجاب ڈیرا غازی خان اور تاؤں سر وسطنا اسپیشلی گا کہ فوج طلب لوٹ تو نرو راستے ربا پتہ ہیں کہ میرے ٹوکے ات کو مار وستے سہیں سنگتاں رابطہ فون گروپاں میس جاں فیس بکاں اور پیغام کھنے اللہ تعالیٰ ہر مسلمان چکر رام تک پہاڑیا بھی چہشاریا آمین سما آمین جزاک اللہ شیر ضرور کھنے دا.